بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں میں اس کے نام سے کہ جو بڑا رحمان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے۔ آج میں آپ کی خدمت میں ایک ایسی معلومات لے کر حاضر ہوا ہوں جو آپ کے گھر کی تمام پریشانیاں دور کر دے گی۔ ایک مرتبہ ایک شخص امام علی علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہنے لگا، یا علی علیہ السلام، اس زمین پہ وہ کون سا وقت ہے جب انسان اپنے تمام کام چھوڑ دے؟ تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اے بندہ خدا، وہ وقت مغرب کا ہے، یاد رکھنا جب اندھیرا چھانے لگتا ہے تو آسمان سے نور برسنے کے لیے ہر انسان کا گھر تلاش کرتا ہے، ایسے انسان کا گھر تلاش کرتا ہے جہاں اللہ کا ذکر ہو رہا ہوتا ہے۔ اے شخص، کبھی بھی مغرب کے وقت سویا نہ کرو، نہ ہی کسی دنیاوی کام میں مصروف رہو، بلکہ اس وقت اللہ کا شکر ادا کر کے اپنی دعائیں اپنے خالق سے طلب کرو، مانگا کرو۔ یہ وہ وقت ہے جب فرشتے آسمانوں کے خزانے ہاتھوں میں اٹھائے انسان کے گھر کو تلاش کرتے ہیں۔ جو انسان سچے دل سے اس وقت اللہ کا ذکر کر رہا ہوتا ہے تو اس کے مقدر میں آسمانوں کے انعامات لکھ دیے جاتے ہیں۔ امید کرتے ہیں یہ معلومات آپ کے لیے بے حد مفید رہی ہوگی۔ اسی طرح کی تمام تر مزید اور معلومات حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔